अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरी कौम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। एक्सटेंशन का प्लान तो तकरीबन 100% बढ़ गया है। जो आईनी तरमीम करने जा रहे थे वो भी तकरीबन 70 से 80% प्लान बढ़ गया है। नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने एक ऐसा एटम बम मार दिया है कंपनी और हुकूमत के प्लान पे। अगर मैं कहूं कि काजी जा रहा है और खान आ रहा है तो ये कोई ज़्यादा जज्बाती बात नहीं होगी। मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि इनके साथ हुआ क्या है। एक फैसला जारी हुआ है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। ये फैसला 8 बहादुर जजेस ने जारी किया है। मैं आपको पढ़ के भी सुनाता हूं जिसमें जजों ने क्या कहा है। ये पाकिस्तान के लिए हिस्टोरिकल मोमेंट है। कभी भी कंपनी को इस तरह की रेजिस्टेंस का सामना नहीं करना पड़ा जैसा अब करना पड़ रहा है। जब लोग सारे परेशान थे और जाहिर सी बात है हम जैसे लोगों को भी घबराहट थी कि पाकिस्तान का क्या बनेगा। आपको पता है कि 13 तारीख को सभी जज सुप्रीम कोर्ट में आ चुके थे। उस वक्त मैंने कहा था कि अगर मैं इनकी जगह जज होता एक उसूल पसंद, तो मैंने डॉट्स कनेक्ट किए कि अगर मैं एक ईमानदार जज हूं, मैंने कंपनी के सामने स्टैंड लिया हुआ है, मुझे हर किस्म की धमकी धौंस लालच सब दिया गया है, तो इस मौके पर अगर मैं हूं तो मैं क्या करूंगा। एक ही जवाब मिला कि फौरी तौर पर आईनी तरमीम से पहले इन 8 जजों का रिएक्शन आएगा। ये कुछ ऐसा ऑर्डर जारी करेंगे जिससे आईनी तरमीम बढ़ जाएगी। अब वो रिएक्शन आ गया है। आपको बताता हूं कि वो रिएक्शन क्या है, लेकिन इससे पहले कंपनी के टाउट की ट्वीट सुने। कंपनी 100% यकीन कर बैठी थी कि हम आईनी तरमीम अब कर लेंगे। हसन अयूब कहता है कि कौमी असम्बली में मादर पिदर आज़ाद का नंबर 8 हो चुका है, जिसमें से 5 आज इजलास में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। मतलब पीटीआई के इन 41 लोगों को, जिनको सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के फैसले में कहा गया कि आप बयान हल्फी जमा कराएं और पार्टी ज्वाइन कर लें, लेकिन अभी आप आज़ाद हैं, इनमें से 8 लोगों को कंपनी ने तोड़ लिया था। ये इसका दावा है कंपनी टाउट का। और वो लोग आईनी तरमीम में ये कहा जा रहा था कि वोट डाल देंगे और इस तरह हुकूमत आईनी तरमीम कर लेगी। अब हुआ क्या है ये जरा देखते हैं। जो फैसला आया है, पीटीआई के वो 41 लोग जिन्हें कहा गया था कि वो बयान हल्फी जमा करवाएं, उन्होंने क्योंकि बयान हल्फी जमा करवा दिया है, अब वो तहरीक इंसाफ के ही माने जाएंगे तमाम आईनी और कानूनी जो भी लवाजमात है उनको पूरा करने के लिए। और वो पीटीआई की पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा हैं। यानी अब वो आईनी तरमीम में पीटीआई की मर्जी के बगैर वोट नहीं डाल सकते। अब कंपनी अगवा करे, उल्टा लटकाए, टॉर्चर करे, किसी की मां उठाए, बहन उठाए, बेटी उठाए, वोट नहीं डलवा सकती, क्योंकि एक और फैसला मौजूद है आर्टिकल 63A का। उस फैसले में लिखा हुआ है कि पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ वोट काउंट ही नहीं किया जाएगा। यानी अगर कोई वोट दे देता है, नंबर 1 वोट काउंट नहीं होगा और नंबर 2 उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। यानी अब आईनी तरमीम में पीटीआई के 80 के 80 लोगों में से एक भी शख्स दूसरी तरफ वोट नहीं डाल सकता। पीटीआई को अब मखसूस नशिस्तें भी इलेक्शन कमीशन को देनी पड़ेंगी। इस फैसले में मजीद लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ने अब तक जो इनकी लिस्ट जारी नहीं की, यह कोई कानूनी जरूरत नहीं है, ये सिर्फ हमने कागजी कार्रवाई पूरा करने के लिए इलेक्शन कमीशन को कहा था, वरना ये लोग पीटीआई के ही हैं और इस फैसले में करार दे दिए गए हैं। नाज़रीन इकराम, ये फैसला कौन सा है? ये मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला नहीं है। ये फैसला है जो इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त दायर की थी कि आप हमें बताएं कि बैरिस्टर गौहर पीटीआई के चेयरमैन हैं ही नहीं, तो हम कैसे ये कागजात तस्लीम कर लें, क्योंकि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन हमने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किए। तो फिर बैरिस्टर गौहर के दस्तखत के साथ इन सब के बयान हल्फी आए हैं, तो हम कैसे मान लें कि ये दुरुस्त हैं? इन सारी चीजों पर पीटीआई ने भी कागजात जमा करवाए थे, जिसमें पीटीआई ने साबित किया इन 8 जजेस के सामने इन चैम्बर ये सारा कुछ हुआ, क्योंकि उन 8 जजेस ने मखसूस नशिस्तों के फैसले में लिखा था कि आपको जो भी इबहाम होगा, हम 8 जजेस के पास आएंगे इन चैम्बर और हमसे पूछेंगे, हम आपको जवाब देंगे। इलेक्शन कमीशन ने यह पूछा कि हम कैसे जारी कर दें नोटिफिकेशन, जबकि बैरिस्टर गौहर अभी कानूनी तौर पर चेयरमैन है ही नहीं। इस पर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ पीटीआई ने कागजात जमा कराए, जिसमें इलेक्शन कमीशन के अपने कागजात में साबित था कि बैरिस्टर गौहर ही चेयरमैन है। इलेक्शन कमीशन ने खत लिखे हुए थे जिसमें बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन लिखा हुआ था, उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल लिखा हुआ था, और सारे लवाजमात और कागजात साबित करते हैं कि बैरिस्टर गौहर के दस्तखतों की ही अहमियत है। और पीटीआई को सारे टिकट जो जारी हुए, जो 39 एक्सेप्ट हुए, 11 जजों ने एक्सेप्ट किए,
اس میں بھی جسٹس بیرسٹر گوہر کے ہی دستخط ہیں. تو اگر پی ٹی آئی کے 39 ٹکٹ ایکسیپٹ ہو گئے تو 41 کیوں نہیں ایکسیپٹ ہو سکتے؟ تو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ سارے ٹکٹ بیرسٹر گوہر نے جو دیے ہیں یہ ایکسیپٹ ہو چکے ہیں. سو اب 80 کے 80 لوگ جو آزاد تھے پہلے، پھر مخصوص نشستوں کے فیصلے میں 41 کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کیا گیا اور 39 کو آپشن دیا گیا. اب جو فیصلہ آیا ہے 4 صفحات کا، اس میں 80 کے 80 لوگوں کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کر دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن لسٹ جاری کرے یا نہ کرے، یہ پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کے بندے ڈکلیئر کر دیے گئے ہیں سپریم کورٹ کی جانب سے. سپریم کورٹ نے ساتھ یہ کہا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن یہ کام نہیں کرتا تو پھر نتائج کے لیے تیار رہے. یہ فیصلے میں لکھا ہوا ہے، میں نہیں کہہ رہا. الیکشن کمیشن کو نتائج بھگتنا پڑیں گے اگر وہ اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتا اور اپنی حرکتیں جاری رکھتا ہے. اسی فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں اس درخواست سے سمجھ آتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے بدنیتی کی بنیاد پر یہ درخواست دائر کی تھی، اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن جان بوجھ کے لیت و لال سے کام لے رہا ہے، معاملات کو لٹکا رہا ہے، ٹال مٹول سے کام لے رہا ہے. ناظرین اکرام، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ صرف ان 4 صفحات پر، صرف الیکشن کمیشن کی درخواست پر ایک دائر جو پٹیشن آئی ہے، اس میں جو تفصیلی فیصلے میں ہنٹر اب جو پکڑا ہوگا، جسٹس منصور علی شاہ نے، جسٹس منیب اختر نے، جسٹس عائشہ ملک نے، اور باقیوں کا نام میں لینا ضروری نہیں سمجھتا کیونکہ انہوں نے حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہو کے اپنا لوہا منوا لیا ہے. ورنہ جس طرح عرفان سادات خان کو قاضی صاحب لے کر آئے تھے سپریم کورٹ میں بڑے چاہ سے، ان کو تو یہی تھا کہ یہ میرا ساتھ دیں گے ہمیشہ، ان کو ہم سلیوٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے سٹینڈ لیا اور کھڑے ہو گئے ہماری جمہوریت کو بچانے میں. ان 8 ججز کا نام تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا. کمپنی اب زور زبردستی بدماشی سے کچھ بھی کر لے، انہوں نے اپنا کام کر دیا ہے. میری روح کو سکون ہے کہ پاکستان مرا نہیں ہے، یہ معاشرہ زندہ ہے. میری امید باقی ہے کہ آج تک پاکستان میں جب بھی طاقتور ڈکٹیٹر کھڑا ہوا ہے، ججز اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے. ہمیشہ پی سی او کا حلف اٹھانے والے ججز موجود رہے ہیں، ہمیشہ ڈکٹیٹرز کو دوام بخشنے والے ججز موجود رہے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس منیر اور مولوی مشتاق جیسے ججز ہر دور میں رہے ہیں، لیکن پاکستان میں یہ بہت کم ہوا ہے کہ جسٹس کارنیلیس جیسے لوگ، دوراب پٹیل جیسے لوگ جو ہیں وہ موجود ہوں. جسٹس منصور علی شاہ نے اب ثابت کیا ہے، جسٹس منیب اختر تو پچھلے 2 سال سے ثابت کر رہے ہیں کہ ڈٹ جانے والے جج ہیں. لیکن میں آپ کو اپنا ایک تجزیہ دیتا ہوں کہ اس لڑائی میں قاضی کیوں ہارے گا. مجھے ایسا لگنا شروع ہو گیا ہے قاضی فائز عیسیٰ گو کہ ایک خطرناک چال باز مکار انسان ہے، لیکن وہ ایک نالائق انسان بھی ہے. قاضی ایک انتہائی نالائق جج ہے. وکیل یہ کتنا لائق تھا مجھے نہیں پتا، لیکن جج کے طور پر یہ ایک بہت نالائق جج ہے. لیکن دوسری طرف میری ذاتی رائے میں پاکستان کی تاریخ کے 2 لائق ترین ججز، مثلا منصور علی شاہ، یہ بہت لائق جج ہیں، آئین اور قانون کی بھی سمجھ رکھتے ہیں، باریکیوں سے سمجھ رکھتے ہیں. اور جسٹس منیب اختر کو میں پاکستان کا لائق ترین جج سمجھتا ہوں. قاضی شاطر ہے، چتر چلاکیاں ضرور کرتا ہے، لیکن ان دونوں کا آئینی اور قانونی فورم پر مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے قاضی کی ساری چالیں ایک طرف اور ان کا 4 صفحات کا یہ فیصلہ ایک طرف آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ خود بھی ان 4 صفحات پر مشتمل فیصلے کو پڑھیں. آپ کو فخر محسوس ہوگا کہ کوئی جج کھڑا ہو گیا ہے. آپ کو فخر محسوس ہوگا کہ جرنیلوں کے لیے اب فری فار آل یہ کنٹری نہیں ہے، ان کے باپ کا راج اب نہیں چلے گا. ریزسٹنس زندہ باد، اور ریزسٹنس شروع ہو چکی ہے. یقین مانیں آج سے 2 دن پہلے میں سوچ رہا تھا کہ اگر یہ آئینی ترمیم ہو گئی اور قاضی کو ایکسٹینشن مل گئی، یا چلیں انہیں نہیں بھی ایکسٹینشن ملتی، امین الدین خان جیسے لوگ اگر چیف جسٹس بن گئے تو اگلے سال وڈے صاحب کی بھی ایکسٹینشن ہو جائے گی، تو میرے ملک کا کیا بنے گا؟ اس ملک کے 25 کروڑ لوگوں کا کیا بنے گا؟ جس طرح یہ ملک کو چلا رہے ہیں، کیا اس طرح یہ ملک چل سکے گا؟ میں بڑا پریشان تھا، لیکن پھر سوچنا شروع کیا کہ مایوسی تو گناہ ہے، مایوسی کفر ہے. پھر ان 8 ججز کا خیال آیا کہ یہ ان کو بتائیں گے کہ آئینی ترمیم کیسے کی جاتی ہے، اور 8 گھنٹوں بعد اللہ کا ایسا کرم ہوا کہ ان کا تگڑا جواب آ گیا. اچھا، فضل الرحمان کی بڑی اہمیت بن گئی تھی پچھلے 3-4 ہفتے سے. اچانک فضل الرحمان پھر سے زیرو ہو گئے ہیں. فضل الرحمان ہیرو ہی رہتے اگر وہ ان سب سے ملاقاتیں نہ کرتے اور کہتے کہ میرا پرنسپل ریسپانس ہے یا سٹانس ہے اس فارم 47 کی اسمبلی سے، میں کسی کو ووٹ نہیں کروں گا آئینی ترمیم کے لیے. انہوں نے کہا کہ ہمارے سامنے مسودہ لے کر آئیں، ہم دیکھ لیں گے. اللہ نے فضل الرحمان کو ایک موقع دیا تھا ہیرو بننے کا، اس شخص نے وہ گنوا دیا.
اپنی سیاست زندہ کرنے کا موقع تھا، اس شخص نے وہ موقع گنوا دیا، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو اس یقین کے ساتھ کھڑے تھے کہ کرنیل کچھ کر لیں گے، اب وہ بھی کچھ کر نہیں سکیں گے۔ اب کسی بھی صورت آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ایک بہت بڑا معجزہ ہے، اور یقین مانیں قوم کے لیے یہ بہت بڑا خوشی کا دن ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔